नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ कीमा सिफ अली राव। आज का जो मौजूद तरतीब है आप यूँ समझ लें कि मौजू तो एक एक पकड़ें, उस पर अगर 10-10 वीडियो भी बने तो शायद हम उसको एक्सप्लेन नहीं कर पाएंगे। अगर रब्बुल इज़्ज़त ने चीज़ों में इस कदर तासीरात रखी हैं, और अगर तासीरात हैं, तासीर है, तो उसको गलत जगह इस्तेमाल करना, उसके नुकसानात भी हैं। हमेशा इस कानून फितरत का निज़ाम है, पॉजिटिव और नेगेटिव के दरमियान घूमता है। अल्लाह पाक कहते हैं कि अगर शैतान ना भी होता तो इंसान के नफ्स के लिए, इंसान को गुमराह करने के लिए, उसको थकाने के लिए, उसको परेशान करने के लिए उसका नफ्स काफ़ी था। वो रब्बुल इज़्ज़त का ना कि पहले अपने नफ्स के साथ लड़ और फिर शैतान के साथ लड़ी, कि पहले अपने नफ्स को शिकस्त दे दे जो तेरे अंदर बैठा हुआ है, जो एक एक सेकंड पे तुझे चीज़ों पे उभारता है। मिसाल के तौर पे जो औलिया अल्लाह उन्होंने तज़किया नफ्स के लिए क्या किया कि वो खाना बहुत कम खाते थे, या वो उनके पास रिज़्क़ हलाल भी होता था, लेकिन वो बहुत कम चीज़ें इस्तेमाल करते थे। बाज़ तो अल्लाह के वली 3-3 दिन का रोज़ा रखते थे, वो बैग रोज़ा कहा जाता है। तो यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि दुनिया इस कारखाने कुदरत का जो निज़ाम है, इस दुनिया का जो बनाया हुआ निज़ाम है, अल्लाह पाक ने जो बनाया है, वो इस इंसान को यहाँ इबादत के लिए भेजा गया है, और इबादत के लिए भेजा गया है, और उसके पैरामीटर तरतीब दिए गए। पैरामीटर तरतीब देने के लिए अपने अम्बिया भेजे उसने, मतलब इंसानों को सिखाने के लिए, समझाने के लिए अम्बिया कराम को भेजा गया। अब यहाँ पे चूँकि हम आका सलाम की उम्मत में से हैं, आखिरी नबी आ चुके हैं, जा चुके हैं, क़यामत करीब है, वक़्त बहुत तेज़ी के साथ मतलब फरमाया गया था कि क़यामत के करीब साल महीनों की तरह महीने, हफ्तों की तरह हफ्ते, दिनों की तरह दिन, दिन घंटों की तरह घंटे, मिनटों की तरह गुजरेंगे, और मिनट सेकंड की तरह गुजरेंगे। तो आज आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि वक़्त कितनी तेज़ी के साथ गुजर रहा है। तो इससे आपको अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि हम कुर्ब क़यामत में खड़े हैं, अलामत कुबरा के करीब पहुँच गए हैं। आप देख लीजिएगा, मेरी बात याद रखिएगा कि मैं ये समझता हूँ कि मैं अपने इस दौर के अंदर ही हज़रत इमाम अली सरकार को देखूँगा, और अगर अल्लाह ने मुझे मौका दिया तो इंशाअल्लाह मैं उनके साथ भी निकलूँगा कुफ़र के ख़िलाफ़ लड़ने के लिए। चाहे मैं 50 ईयर ओल्ड हो गया हूँ, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जज़्बात आज भी वैसे ही फ़ील होते हैं। तो इंशाअल्लाह, लेकिन आप लोगों के लिए वार्निंग है, और इस दुनिया के लिए हम परेशान हैं जिसकी वक़्त अल्लाह के नज़दीक एक मच्छर के पर के बराबर नहीं। इससे आप अंदाज़ा कीजिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये दुनिया का एक सिस्टम बनाया कानून के तहत, वो एक रूल्स बनाए उसके, और उसको 7,000 साल का टाइम दे दिया, वो कंप्लीट हो गया। जैसे कि मैं आपसे कह रहा हूँ कि तसलसल अंबिया कराम का था कि उसमें आका सलाम को भेजा गया, एक दिन भूखा रहूँ, एक दिन खाना खाऊँ, और एक सहाबी का पेट बाहर निकला तो अल्लाह रसूल ने गुस्से का इजहार फरमाया, और पेट में मुक्का कि ये जहन्नम का ईंधन है। मतलब आप समझ लें कि ये ख़तरनाक चीज़ें हैं। पेट, हम दुनिया में इबादत के लिए आए हैं, और इबादत, कम खाना भी इबादत है, कम सोना भी इबादत है। अगर आपका कोई विजन हो, आपकी कोई सोच हो, तो ये सब इबादत में शामिल है। अब आज का जो मौजू है वो हमारा आड़ू से मुतालिक है। आड़ू, अब यकीन करेंगे कि दिमाग में इतना कुछ चल रहा होता है कि मैं बहुत कुछ बोलना चाहता हूँ, लेकिन मैं बोल नहीं पाता। कैसे नहीं बोल पाता कि मुझे समझ में नहीं आता कि चीज़ों को कैसे कैसे मैं मैनेज करूँ, और किस तरह बताऊँ आपको कि ये सब क्या निज़ाम है। बात चीज़ें मैं कोशिश कर रहा होता हूँ, लेकिन मैं शायद टाइम की कमी, या शायद चीज़ों का बहुत ज़्यादा प्रेशर दिमाग के अंदर, वो फिर चीज़ों को समझ में नहीं आती, उसको कंप्लीट कैसे करूँ, कैसे आपको समझा पाऊँ कि ये निज़ाम कैसे अल्लाह ने तरतीब दिया है। और अल्लाह का ये बड़ा खूबसूरत निज़ाम है। मैं भी आप लोगों की तरह नॉर्मल एक इंसान था, लेकिन तिब में आने के बाद जब बीमार हुआ, तिब में आना पड़ा, और ये सारी चीज़ों को फेस करना पड़ा, तो यकीन करें कि ज़िंदगी का ढब्बी सारा सिलसिला ही चेंज हो गया, और हैरत में डूब गया मैं कि अल्लाह को रूहानियत के हवाले से तो पहले ही मैं मतलब कायल था। इंसान बनाए, ये दुनिया, ये चांद सितारे, ये सब कुछ हमें पैदा क्यों किया, इबादत के लिए, सारे मामला। लेकिन एक यहाँ पे एक चीज़ और भी है, सेहत। अगर इंसान, जैसे अल्लाह कहते हैं कि कमज़ोर मोमिन की निस्बत ताकतवर मोमिन अल्लाह को पसंद है। तो आप यहाँ से अंदाज़ा लगा लें कि कमज़ोर मोमिन, मतलब अगर वो कमज़ोर है, अब यहाँ पे दो चीज़ें ली जा सकती हैं। एक तो वो कमज़ोरी ली जा सकती है कि माली तौर पर कमज़ोरी, एक तो वो ली जा सकती है जो माली तौर पर कमज़ोरी, और एक वो ली जा सकती है कि जो फाइनेंशियली बड़ा स्ट्रॉन्ग हो, या फाइनेंशियली कमज़ोर हो, वीक हो। या दूसरी सूरत में ये कह लें
کہ فزیکلی بندہ فٹ ہو، ایک انفٹ ہو، ایک دونوں برابر نہیں ہو سکتے نا. تو آپ اسے بھی کہہ سکتے ہیں کہ مومن اگر دونوں حالتوں میں لے لینا تو وہ دونوں حالتوں میں اللہ کے دین کے لیے مفید اس صورت میں ہے کہ ایک یا تو اس کی صحت ہے تب بھی، یا اس کے پاس پیسہ تب بھی، لیکن ہو مومن. اگر مومن ہے تو پھر وہ تو پیسہ، جیسے حضرت سیدنا عثمان غنی کو لے لیں، ابو بکر، سیدنا ابو بکر رضی اللہ سرکار کو، حضرت علی رضی اللہ سرکار کو، حضرت عمر رضی اللہ سرکار کو، سب لوگوں کو دیکھ لیں تو یہاں پہ آپ کو وہ مومن تھے. اور چاروں حضرات کو لے لیں جو خلفائے راشدین تھے، کہ ان سب کے اندر دیکھیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ قربانی کا جذبہ اور خرچ کرنے کا جذبہ اللہ کے راستے میں، اللہ کے راستے میں اس کی عیادت کرنی ہے تب، کسی کی ہیلپ کرنی ہے تب، کسی کا کچھ دکھ درد بانٹنا ہے تب، کسی کو پیمنٹ کے ذریعے کوئی ہیلپ کرنی ہے تب، مطلب ہر حوالے سے، دین کے حوالے سے ہر وقت حاضر رہتے تھے. تو آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ اللہ کا بنایا ہوا نظام ایک سسٹم کے تحت کام کر رہا ہے. اور جہاں پہ آپ پازیٹیو جاؤ گے وہاں پہ اللہ کی رحمتیں ہوں گی، جہاں پہ آپ نیگیٹو جاؤ گے وہاں پہ آپ شیطان کے کھاتے میں جاؤ گے، آپ رحمان کے نہیں رہو گے. سب لوگوں نے تو وعدہ کیا تھا، سب لوگوں نے وعدہ کیا تھا کہ اللہ ہم تیری عبادت کریں گے، ہم تیری تابع دار رہیں گی. لیکن وہ جس مٹی کے اندر گھسی ہے نا، یہ مٹی کا اصل روڑا ہے. مطلب جیسے ایک بندہ رزق حرام کھاتا ہے اور اس سے نطفہ ٹھہرتا ہے عورت کے رحم میں، تو اب وہاں سے جو اولاد پیدا ہوگی، اب روح نے تو وعدہ کر لیا تھا، روح نے تو کہا تھا کہ بالکل میں تیری تابع داری کروں گی. اب وہ اتری کس کے اندر؟ اتری اس کے اندر جہاں رزق حرام سے نطفہ ٹھہرا اور جسم بنا. ہاں، وہاں اس عورت کے لیے بھی یہ بڑی فکر والی بات ہے کہ اس کو، وہ بھی اس کی جو پرورش ہو رہی بچے کی، وہ بھی رزق حرام کے ذریعے ہو رہی ہے. کیوں؟ کیونکہ بچے کی گروتھ سے لے کے جہاں سے وہ پیدا ہوا، مرد سے نطفے سے لے کے اور وہ پیدا ہونے تک ہر چیز حرام کے اوپر تھی. تو پھر آپ سوچئے کہ یہاں پہ ڈیپینڈنٹ تھی، تو یہاں پہ وہ روح کا کیا؟ بیچاری 10 گرام کی ہے، وہ کیا کرے گی؟ یعنی جس جسم کے اندر گھس گئی، اس کے بعد وہ گھسنے کے بعد اللہ پاک نے جو جسم اس کے لیے منتخب کیا، یہ یوں سمجھ لیں کہ منتخب اللہ پاک نے، یہ انسان خود کرتا ہے کچھ چیزیں انسان. اب اللہ نے کہا کہ رزق حرام کھاؤ، نہیں کہا، اللہ کہتا ہے حلال کھاؤ. اب یہاں پہ آپ مجھے ثابت کر دیں، کوئی بھی مولانا صاحب، کوئی بھی بندہ ثابت کر دے کہ اللہ پاک نے کہا کہ رزق حرام کھاؤ، وہ کہتا نہ کھاؤ. اب یہاں سے جو جسم تیار ہو رہا ہے، انسان نے ضمیر کو دفن کر دیا، اس کو، وہ اپنی موت مر گیا، اور انسان نے اپنا مطلب اس نے دبا کے رکھا کام کو. اب مطلب کیا کہ وہ فقر و فاقہ برداشت نہیں کر سکتا. کیوں؟ کیونکہ اللہ سے دوری ہے. اگر اللہ یاد ہوگا تو رب کعبہ کی قسم، حقیقت یہ ہے کہ انسان انگاروں میں سے گزر جائے. جیسے سیدنا ابراہیم علیہ السلام دیکھیں، آگ گلزار بنا دی گئی، تو آپ سوچیں کہ کتنے مہینے تک لکڑیاں اکٹھی کی گئیں، اور ہر مطلب یوں سمجھے کہ اتنا بڑا الاؤ تھا کہ پرندے بھی اس کے پاس سے گزرتے جل جاتے تھے. آپ اس بات سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اتنا بڑا الاؤ تھا اور گلزار بنا دیا گیا. اب لہٰذا اس بات کو سمجھیے کہ جو انبیاء کرام بھیجے گئے وہ ہماری بیٹی کے لیے بھیجے گئے، ہمیں سکھانے سمجھانے کے لیے. اب کو بندہ ثابت کرے گا اللہ کے نبی نے کتنی روٹی کھائی ہے، کتنا جو کھایا ہے، ذرا نظر ثانی فرمائیں. یہاں پہ سوشل میڈیا دور ہے، سب لوگ پتہ کیا کرتے ہیں کہ یہاں پہ بیٹھ کے اور ساری معلومات مل جائیں، بیٹھے ٹائپ کرو مل جائے. یہ ناممکن ہے، کیونکہ پازیٹیو آپ کو ڈھونڈنے سے ملے گا، نیگیٹو آپ کے متھے مارا جائے گا. اس کی مثال یوں ہی لے لیں کہ پہاڑ پہ چڑھتے ہیں تو چڑھنا مشکل ہے، یہ نیکی ہے. پہاڑ سے اترتے ہیں، برائی ہے، اسپیڈ سے بندہ نیچے اترتا ہے، اسپیڈ سے چیزیں سامنے آتی ہیں، اللہ راستے کھول دیتا ہے. یہ آپ کے گمان کے مطابق جیسا اللہ کو گمان کرو گے. اب آپ کے اندر نیگیٹو تھاٹ ہے، آپ کے اندر گندا خون چل رہا ہے، یا حرام کا خون رگوں میں دوڑ رہا ہے، آپ پازیٹیو کیسے سوچو گے؟ آپ کو رب کا بھی یاد آئے گا، سوالی وزن رب یاد آ جائے. کیونکہ رحمان کے جو بندے ہیں نا جی، آپ دیکھیں اگر روحوں کی بنیاد پہ فیصلہ ہوتا تو روحوں نے تو وعدہ کیا تھا، لیکن اب اللہ کیا کرے گا؟ ایک ایک قبر میں 70 مردے نکلیں گے، 70 مردے ایک ایک قبر میں سے. تو آپ بتائیے کہ اس کا مطلب ہے کہ وہ روحیں ان جسموں میں واپس لوٹائی جائیں گی؟ اگر جسم کا رولا نہ ہو، روح کا رولا ہو، تو روح نے تو وعدہ کر لیا تھا کہ اللہ ہم کوئی غلط کام نہیں کریں گی. تو بھائی جان سمجھے اس بات کو، میرے بہن، میرے بھائی، سب لوگ، کہ دنیا کا ایک مقصد ہے. اللہ کے رسول نے چاول کھائے، ثابت کریں کتنے کھائے، کیا کھایا. اس کے بعد آلو کھائے، گوبھی کھائی، بینگن کھائے، چنے کی دال کھائی، ماش کی دال کھائی. اب لوگ یہاں جسٹیفیکیشن ہے بڑے گوشت کھایا، بڑے گوشت کے بارے میں کیا فرمایا؟ گائے کے دودھ میں شفا، گوشت میں وبا ہے، بیماری ہے. یہاں پہ جاہلیت کی انتہا ہے. ہم ہندوؤں سے مسلمان ہو گئے، لیکن ہمارے عقائد آج بھی وہی ہیں، ہمارے عقائد آج بھی وہی ہیں.
لہٰذا سدھر جائیے، وقت آنے سے پہلے کتبے پڑھ لیجئے ذرا، کیسے کیسے نامور لوگ زمین میں چلے گئے. میں آپ کے سامنے اگر یہ باتیں کر رہا ہوں تو اس کے پیچھے ایک لاجک ہے، کیونکہ میں بعض وقت 28 گھنٹے کے بعد کھانا کھاتا ہوں، بعض وقت 24 گھنٹے کے بعد، بعض وقت 16 گھنٹے کے بعد، اور بعض وقت اس سے زیادہ 35 گھنٹے گزر جاتے ہیں کھانا کھائے ہوئے. لہٰذا میں اس لیے آپ سے بات کر رہا ہوں کہ اللہ نے مجھے توفیق دی ان چیزوں کے اوپر عمل کرنے کی، اور میں اپنی زندگی کے جو میں نے ایکسپیریمنٹ کیے ہیں وہ سب کے سب میں آپ سے شیئر کرتا ہوں. ہمارے پاس جو کتابی باتیں ہیں وہ ہمارے پاس موجود نہیں ہیں. اگر کتابی باتیں ہوتی تو یقیناً میں آپ کو الجھا دیتا واٹامنس کے چکر میں، کیلشیم کے چکر میں، ٹھیک ہے، یہ سب چیزوں کے چکر میں. یہ جو سائنس تحقیق کر رہی ہے، سب سے بڑی سائنس اللہ کی ہے، سب سے بڑا سائنس قرآن ہے. کبھی اس کو دیکھیے، اس کے اندر کیا کچھ ہے آپ کو اندازہ ہوگا. اچھا، پھر اللہ کے رسول کی زندگی میں جو چیزیں نہیں تھیں، اب لوگوں سے بات کرو، وہ کہتے ہیں ان کی زندگی میں، اللہ کے نبی زندگی میں یہ چیزیں تھیں نہیں، اللہ نے پیدا نہیں کی. تو اچھا، آپ لوگوں سے پوچھنے والا ہو کہ اگر اتنی بہترین چیزیں ہوتی تو وہ اللہ اپنے نبی کو، اپنے محبوب کو نہ دیتا، اس کو کیوں دی؟ کچھ جواب دے سکتا ہے میری بات کا؟ مطلب اللہ کے نبی کی زندگی کے اندر کیا چیزیں موجود تھیں وہ اسٹڈی کر لیجئے. اس میں سے میں آپ کو موٹی موٹی چیزیں بتا دیتا ہوں. شہد شامل تھا، حیوانی چیز. پٹھ بکری شامل تھی، دودھ شامل تھا بکری کا، حیوانی چیز دونوں ہی. اس کے بعد اونٹنی کا دودھ، حیوانی چیز وہ بھی. اس کے بعد پھر آپ آ جائیں، اللہ آپ کو بھلا کرے، خربوزہ پسند تھا، سنت ہے اللہ کے نبی کی، کھجور، انجیر، سب کی تعریف فرمائی اللہ کے نبی نے، زیتون، ٹھیک ہے، سب کی تعریف فرمائی. اب یہاں سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ایک زندگی کا پیرامیٹر ہے، ہم اس کو چھوڑ کے ہوس میں پڑ گئے. آج یہود و نصارہ کامیاب ہو گئے، آپ کو مبارک ہو کہ آپ کیا کہہ سکتے ہیں کہ اللہ کے نبی کے امتی ہونے کے باوجود آپ ایک انتہائی نچلے لیول پہ کھڑے ہیں. آپ، ہم لوگوں کے ایمان کا لیول، ہم خوراک پہ یقین رکھتے ہیں، ہمیں یہ پتہ ہے کہ ہم خوراک کھائیں گے زندہ رہیں گے. واٹ از نان سینس، یہ کیا فضول کی باتیں ہیں. اگر انسان خوراک پہ زندہ تھا تو اللہ کے نبی یا صحابہ کرام نہیں تھی، بڑی بڑی جنگیں لڑیں، کیسے زندہ رہے؟ چلے، اللہ کے نبی کے بارے میں کیا دیا جاتا ہے کہ وہ اللہ کے اسپیشل بندے تھے، اور ان کے اندر طاقت زیادہ تھی، یا فرشتے کھانا ان کو کھانا مہیا کرتے تھے. بہت ساری باتیں ہیں آپ کر لیں، لیکن صحابہ کرام ان کے ساتھ کیا تھا؟ ایسا نہیں ہوتا. یاد رکھیے گا کہ یہ دنیا ایک مقصد دیتا ہے، اس مقصد کو سمجھیے، اس کبھی بھی ناکامی نہیں ہوگی. میں اب 24 گھنٹے کھانا نہیں کھاتا تو آپ کیا سمجھتے ہیں میں مسلسل آپ سے بات کر رہا ہوں؟ ویڈیو کو تسلسل چل رہا ہے، مسلسل میں آپ سے بات کر رہا ہوں. اس میں کہیں کوئی چیز ریڈ نہیں کی جاتی، کہیں کوئی چیز دیکھی نہیں جاتی جس کے لیے مجھے رکنا پڑے. ہاں، کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اگر بولتے بولتے کبھی بہت زیادہ بولنا پڑتا ہے تو گلا خشک ہوتا ہے تو تھوڑا سا پانی لینا پڑتا ہے، بس اتنا سا مجھے بریک کرنا پڑتا ہے. اب یہاں سے آڈو ابان سنگیز کا جو مزاج ہے وہ خشک سرد ہے بنیادی طور پہ. اب جب پک جاتا ہے تو پھر یہ کسی حد تک استعمال میں آتا ہے اور کیا جا سکتا ہے، لیکن زیادہ نہیں. بھوک لگاتا ہے، لیکن وہاں پہ یہ کاثر ریا بھی ہے، گیسز کا اخراج کرتا ہے. لیکن اگر تیزابیت کا عنصر زیادہ ہو تو پھر نہیں کرے گا. اگر رطوبات کی وجہ سے گیسز بنتی ہیں تو پھر کام کرے گا، پھر اس سے ہاضمہ بھی اچھا ہوگا. یعنی رطوبات کی بہتری کی صورت میں یا اس کی زیادتی کی صورت میں پھر آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، دوسرے میں استعمال نہیں کر سکتے. اب ہیٹ ویو کے اندر جیسے آپ استعمال کرتے ہیں اس کو، تو میٹھا استعمال کریں گے، بٹ اتنا استعمال کریں گے جس سے دل کو تسکین مل جائے، سکون مل جائے. کیوں؟ دل کو سکون کیسے ملے گا؟ کیونکہ اس کے اندر حرارت نہیں ہے، تو اسے کھانے سے وقتی طور پہ دل کو سکون ملے گا، اور جیسے ہی پھر وہ اس کا اثر ختم ہوگا وہ پھر وہی کیفیت پیدا ہونی شروع ہو جائے گی. لہٰذا ہیٹ ویو میں بھی اس کا استعمال میری نظر کے اندر تو ہونا نہیں چاہیے. اگر کیا بھی جائے تو یہ ٹھنڈی حالت میں ایسے کیا جائے کہ میٹھا ہو، مکمل میٹھا، اس کے اندر کھٹاس نہ ہو. کیونکہ پھل جب مکمل پک جاتا ہے، دیکھا جائے تو آم بھی کھٹا ہوتا ہے لیکن اس کی تلسی گرم ہے. اب آڑو کی تلسی سردی میں، خشکی سردی میں رہتی ہے، یعنی اس کے اندر تلسی ایسڈ ایسڈ موجود ہے، اور آم کے اندر جو ایسڈ موجود ہے وہ گرم ہے، تیزاب موجود ہے. اب جب آم فل میٹھا ہوتا ہے، جب تیار ہو جاتا ہے تو انتہائی میٹھا ہو جاتا ہے. اور آڑو جتنا بھی میٹھا ہو جائے وہ پھر بھی کھٹاس میں، ہلکی پھلکی کھٹاس میں رہتا ہے، لیکن پھر بھی اس آڑو سے اچھا ہوتا ہے جو آپ کچی حالت میں کھائیں یا اس میں تلسی زیادہ ہو. اب آڑو کاتے سفرا ہے، اب وہ سفرا کو کاٹے گا، یقیناً کاٹے گا، کیونکہ
جو چیज़ जिगर को तस्कीन देती है वो सफ़ा काटती है, उसको उसकी पैदाइश को बंद कर देती है। अब यहाँ पे दिमाग के लिए भी बेहतर हो सकता है, लेकिन उस सूरत में जब जिस्म में हरारत बेहतर हो, हरारत का बेहतर होना आड़ू को डाइजेस्ट करने का बायस बन सकता है। दूसरी सूरत में आड़ू का डाइजेस्ट होना बड़ा मुश्किल होगा रतूबात के अलावा। एसिडिटी के अंदर, तेजाबियत के अंदर इसका इस्तेमाल भारीपन पैदा करेगा यकीनन, और इन्फ्लेमेशन बढ़ाने का बायस बन जाएगा। आप बस यूँ समझ लें कि दुनिया में हर चीज़ किसी मकसद के तहत है, और अगर आपका मकसद एक बेहतरीन ज़िंदगी है तो चीज़ों को सोच समझ के इस्तेमाल कीजिए। मैं अक्सर लोग कहते हैं कि जी काम की बात करें, मैं हैरत में हूँ कि अगर हम अल्लाह के कानून को छोड़ देंगे तो ये अल्लाह का कानून है, तो आपको कैसे समझ में आएगी? अगर मैं इस कानून को समझाऊँ तो अल्लाह पाक की वजह से समझाऊँ। मुझे बहुत सारी चीज़ों के हवाले से समझने के लिए हदीस को स्टडी करना पड़ता है। अल्लाह ने कानून फितर के तहत जो चीज़ें बनाई हैं वो अब किस तरह बनाई हैं, अब क्यों बनाई हैं, कभी सोचा हमने बैठ के? हम कभी नहीं सोचते। बस हम ये समझते हैं कि ये खाना, अक्सर लोगों की तबीयत जो चीज़ खाने के बाद ख़राब हो रही होती है, बड़ी हैरत की बात है कि वो लोग उसके ऊपर ध्यान नहीं करते। वो कहते पता नहीं किस वजह से हो गया। क्यों? आप बच्चे छोटे से, आपको नहीं पता अच्छा क्या बुरा क्या है, सच क्या है झूठ क्या है। खाना खाने से पहले आपकी तबीयत कैसी थी, खाना खाने के बाद तबीयत कैसी है। लिहाजा जो दोस्त भी मुझसे कुछ चीज़ डिस्कस करें तो उनको कम से कम इतना मालूम होना चाहिए कि खाना खाने के बाद वो कैसा महसूस कर रहे हैं, कौन सी चीज़ खाने के बाद तबीयत ख़राब होती है, कौन सी चीज़ खाने के बाद अच्छा महसूस करते हैं। और ये फैसला करना मुश्किल नहीं है। अगर कुछ चीज़ खाने के बाद फौरी तौर पे तबीयत बेहतर महसूस होती है और थोड़ी देर के बाद तबीयत अपसेट होना शुरू हो जाती है, तो इसका मतलब वो चीज़ आपके लिए लॉजिकल एक वो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो तब भी ठीक नहीं है कि वो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगी। जो चीज़ खाने के बाद, चाहे वो मेडिसिन है, चाहे वो खुराक है, अगर खाने के बाद प्रॉब्लम पैदा करती है तो वो आपके लिए कभी भी फ़ायदेमंद साबित नहीं होगी। अपने दोस्त अहबाब का ख्याल रखें। मिलते हैं इंशाल्लाह मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। वमा अलैना इल्ला अल बलागुल मुबीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।